बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 16 जुलाई 2024 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गजा में उर्दन के ताउन से एयर ड्रॉप के जरिए सऊदी इमदाद का सिलसिला जारी है। सऊदी अरब में शाह सलमान मरकज़ बराए इमदादी और इंसानी खिदमात के जरिए उर्दन के ताउन से फ़लस्तीनी मुतासरीन में इंसानी इमदाद की फराहमी के लिए एयर ड्रॉप का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक पीर 15 जुलाई को गजा के जनूब में अल मवासी के इलाके में उर्दनी आर्म्ड फोर्सेज के ताउन से इमदादी सामान पहुँचाया गया। इसराइल की काबिज अफवाज की जानब से सरहदी गुजरगाहों को बंद किया गया है, इसलिए एयर ड्रॉप ऑपरेशन शुरू किया गया। ये इमदाद गजा में बरादर फ़लस्तीनी अवाम के लिए इंसानी और इमदादी शोबों में फ़लस्तीन के लिए सऊदी अरब की तारीखी सपोर्ट जो है उसके फ्रेमवर्क के अंदर आती है। रियाद में जदीद वेटरनरी लैब कायम होगी। 175 मिलियन रियाल के मुआहदे पर दस्तखत। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में जानवरों की बीमारी के खिलाफ मुकामी वैक्सीन तैयार करने के लिए एक जदीद लेबॉर्ट्री कायम की जाएगी। वज़ीर माहौलियात, पानी और ज़राअत अब्दुर्रहमान अल फजली ने 175 मिलियन रियाल के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। एसपी के मुताबिक ये लेबॉर्ट्री मशरिक़ वस्ती में बीमारी की तशख़ीस के साथ वैक्सीन की तैयारी और लोकलाइजेशन करेगी। कॉन्ट्रैक्ट एक खसूसी कंपनी को दिया गया है। लैब सऊदी अरब के इस इनिशिएटिव का हिस्सा है, जिसका मकसद मुकामी बीमारियों की इकसाम के लिए वेटरनरी की वैक्सीन तैयार करना और उसे तरक्की देना है। रियाद के गोदाम से जायदुल मेआद पोल्ट्री जब्त, 5 लाख रियाल का जुर्माना। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी एसएफडीए ने रियाद के गोदाम से तकरीबन 5 टन एक्सपायर्ड मुर्गियां और गोश्त जब्त किया है, जिनकी इस्तेमाल की तारीख में रद्दोबदल किया गया। एसपी के मुताबिक उन्हें फूड स्टोर और मार्केटों के जरिए फरोख्त और तकसीम किया जाना था। अथॉरिटी का कहना है कि फूड प्रोडक्ट्स और सहूलतों के मुआयने के दौरान एक गोदाम का दौरा किया जायदुल मेयार पोल्ट्री, जबकि एक्सपायरी डेट तब्दील करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाले लेबल्स जो हैं वो मिले थे। अथॉरिटी ने बयान में कहा कि जब्त की जाने वाली तमाम पोल्ट्री प्रोडक्ट्स जब्त और तलब कर दी गई हैं। खिलाफवर्जी पर 5 लाख रियाल का जुर्माना किया गया है। सऊदी बच्चे के कत्ल केस में गैर मुल्की खातून को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि तबूक रीजन में पीर को एक गैर मुल्की खातून की सज़ाए मौत के फैसले पर अमल दरामद कर दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने बयान में कहा कि एथोपिया की खातून अलीमा फ़िकादो सेगी ने एक सऊदी बच्चे मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन गज़ियान अल बलवी पर हमला किया, उसे डंडे से मारा और चेहरे को ढांप कर एक डब्बे में बंद कर दिया, जिससे उसकी मौत वाक़ हो गई। सिक्योरिटी हुकाम ने मुलज़मा को गिरफ्तार करके तफ्तीश की और जुर्म का इल्ज़ाम आयद करके अदालत के हवाले किया। मुलज़मा को सज़ाए मौत का हुक्म अदालत ने सुनाया, जिसे सुप्रीम कोर्ट और अपील कोर्ट ने भी बरकरार रखा। ऐवान शाही से हुक्म आने पर पीर को तबूक रीजन में अदालती फैसले पर अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी अरब में गंदम के काश्तकारों को 295 मिलियन रियाल की अदायगियाँ। सऊदी जनरल फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी ने गंदम के मुकामी काश्तकारों को सीज़न 2024 के लिए मखसूस मिकदार फ्राहम करने पर अदायगियों की पहली किस्त दे दी गई है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वॉस के मुताबिक फूड अथॉरिटी के ऑफिशियल इलेक्ट्रॉनिक जो प्लेटफॉर्म महसूली के जरिए अदायगी के बाद अकाउंट्स बंद कर दिए गए। जनरल फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी की रिपोर्ट में बताया गया कि 1,75,703 टन गंदम के लिए 29,51,77,176 रियाल 792 किसानों के बैंक अकाउंट्स में जमा कराए गए। सऊदी फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी ने रवा सीजन के लिए किसानों से गंदम 21 अप्रैल से वसूल करना शुरू की थी, जो कि अब तक 2,751 किसानों से मजमूई तौर पर 5,52,535 टन जो गंदम है वो मौसूल हो चुकी है। बिजली की मुअत्तली पर फी सारिफ 2,000 रियाल की अदायगी। सऊदी बिजली कंपनी की जानब से शुरा कमिश्नरी के मुतासरीन को 2,000 रियाल फ़ी मीटर के हिसाब से अर्जाना अदा किया गया। इलेक्ट्रिक कंपनी ने मुतासरा सार्फिन के अकाउंट में 2,000 रियाल मुंतकिल कर दिए हैं। अखबार 24 के मुताबिक बिजली कंपनी का मजीद कहना है कि इलेक्ट्रिक रेगुलेटरी अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के फैसले के मुताबिक बिजली के जो है इनकता से मुतासर होने वाले सार्फिन को हर जाने के तौर पर मुकर्रर रकम आइंदा 10 दिनों में अदा कर दी जाएगी। बिजली कंपनी की जानब से शुरा कमिश्नरी के मुतासरीन जो सार्फिन हैं उनसे माजरत करते हुए कहा गया कि जो गुज़श्ता जुमा के दिन बिजली की फ्राहमी टेक्निकल बुनियादों पर हुई थी, जिसकी वजह से आपको मुश्किल पेश आई, उस पर माजरत ख्वाह हैं। वाज़ेह रहे अथॉरिटी के ज़वाबित के मुताबिक बिजली के इनक़ता की सूरत में कंपनी
پر لازم ہے کہ وہ فوری طور پر بجلی کی بحالی کے لیے کام کرے۔ اگر بجلی کی بحالی فراہمی میں 6 گھنٹے سے زیادہ وقت تک تاخیر ہوتی ہے تو اس صورت میں کمپنی صارف کو 200 ریال ادا کرنے کی پابند ہوگی۔ اگر بجلی کی بحالی میں مزید تاخیر ہوتی ہے تو ہر اضافہ گھنٹے پر کمپنی مزید 50 ریال ادا کرے گی۔ فضائی ایمبولینس کے ذریعے کویت سے مریضہ کی سعودی عرب میں منتقلی۔ فضائی ایمبولینس کے ذریعے کویت سے سعودی سفارت خانے کے ذریعے خاتون کو سعودی عرب منتقل کر دیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق کویت میں سعودی سفارت خانے کو اطلاع ملی تھی کہ کویت آنے والی سعودی خاتون کی طبیعت ناساز ہے، جس پر اسے ایمرجنسی جو بیسز ہیں اس پر سعودی عرب منتقل کرنے کی ضرورت ہے۔ سفارت خانے نے وزارت خارجہ سے رابطہ کرتے ہوئے خاتون کو میڈیکل ٹریٹمنٹ کی فراہمی اور وطن منتقلی کے حوالے سے درخواست بھیجی تھی۔ اس کے بعد خاتون کو ایئر ایمبولینس کے ذریعے سعودی عرب منتقل کرنے کی کارروائی کرتے ہوئے سعودی عرب پہنچا دیا گیا۔ ریاض میں ای اسپورٹس ورلڈ کپ کے مقابلے جاری ہیں۔ سعودی عرب میں ای اسپورٹس ورلڈ کپ مقابلوں میں پاکستان، انڈیا سمیت 60 ملکوں کے تقریباً 1500 کھلاڑی وہ شرکت کر رہے ہیں۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے مکہ مکرمہ، ریاض اور شرقیہ کے علاقوں میں 911 اور پیدل سفر کرنے والوں پر ان پر حفاظتی ہدایات اور رہنما اصولوں پر عمل کرنے پر زور دیا کہ پارکوں کو محفوظ رکھیں اور پودوں کو اور زمین وغیرہ پر اس کو آگ مت لگائیں۔ آپ 911 پر کال کر کے کسی بھی خلاف ورزی کی اطلاع دے سکتے ہیں اور باقی علاقوں میں 998 پر آپ کال کر سکتے ہیں تاکہ فائٹنگ اور ریسکیو ٹیمیں ہیں وہاں پر پہنچ سکیں۔ محکمہ ڈائریکٹریٹ نے وضاحت کی ہے کہ پارک میں آگ اس وقت لگ سکتی ہے جب کھانا پکانے کے لیے آگ جلائی جائے اور اس کے بجھنے کو یقینی نہ بنایا جائے۔ سگریٹ کے بٹ ہوتے ہیں وہ نہ پھینکے جائیں اور شیشے کے بکھرے ہوئے ٹکڑے ہیں ان میں پڑے رہیں جو سورج کی روشنی سے متاثر ہوتے ہوئے آگ لگنے کا باعث بن سکتے ہیں۔ کوکین کے سوڈانی سمگلر کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ خطرناک نشہ آور پاؤڈر کوکین سمگل کرنے کا جرم ثابت ہونے پر سوڈانی کی سزائے موت کا حکم دیا گیا تھا۔ سعودی خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری تفصیلی بیان میں کہا گیا، سوڈانی شہری علی آدم سعید کو کوکین سمگل کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ملزم کے خلاف جرم ثابت ہونے پر اسے سمگل کی جانے والی کوکین کے ساتھ عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں شواہد اور ثبوتوں کی روشنی میں عدالت نے سزائے موت کا حکم جاری کیا۔ ابتدائی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی گئی جو مسترد ہونے کے بعد وزارت داخلہ نے 15 جولائی 2024 کو جدہ شہر میں عدالتی حکم کو نافذ کر دیا۔ حائل میں گاڑیوں کے شیشے توڑنے والا گرفتار کر لیا گیا۔ حائل ریجن میں پولیس نے گاڑیوں کے شیشے توڑنے والے سعودی شہری کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نفسیاتی مسائل کا شکار بتایا جاتا ہے۔ آجا نیوز کے مطابق ریجنل پولیس کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا، سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں ایک شخص کو گاڑیوں کے شیشے توڑتے ہوئے دکھایا گیا، جس پر پولیس نے ملزم کی نشاندہی کی اور اسے گرفتار کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے ابتدائی تفتیش میں معلوم ہوا کہ ملزم نفسیاتی مسائل کا شکار تھا، جس نے علاقے میں کھڑی متعدد گاڑیوں کے شیشے توڑے تھے۔ ملزم کے خلاف مقدمہ دائر کر کے اسے متعلقہ ادارے کی تحویل میں دے دیا گیا۔ پورزم سعودی آرٹسٹ نے جسمانی معذوری کو پچھاڑ دیا۔ سعودی آرٹسٹ راکان کردی سے ملیں جو ریڑھ کی ہڈی کے پٹھوں کی حرکات میں کمی کے ساتھ پیدا ہوئے مگر اپنے فن کو عروج تک پہنچانے کے لیے پرعزم ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق راکان ان کا پینٹ اور برش کے ساتھ سفر چھوٹی عمر میں شروع ہوا جب انہوں نے جدہ میں معذور لوگوں کے لیے ایک خصوصی اسکول چلڈرن ود ڈسیبلٹی ایسوسی ایشن میں شمولیت اختیار کی۔ ان دنوں راکان کردی ساحلی شہر کے مقبول ترین آرٹسٹ میں سے ایک ہیں جو اپنے آرٹ کو کمرشل کرنے کے ساتھ ساتھ بہت سے انعامات بھی جیت چکے ہیں۔ آرٹ کے شاہکار تخلیق کرنے کے علاوہ کردی وہ گرافک ڈیزائنر اور موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی کے بارے میں کچھ باتیں عرب نیوز کے ساتھ بھی شیئر کی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 8 سال کی عمر میں وہ اپنے ایک ٹیچر کے ان الفاظ سے حوصلہ افزائی لیتے تھے جو کہتی تھی کہ میں آپ میں ایک فنکار کو دیکھتی ہوں، آپ کو اپنی صلاحیتوں کو نکھارنا ہے اور یہ خاص فن وہ سیکھ کر اپنی صلاحیتوں کو فروغ دینے کے لیے مشق کرتے رہنا چاہیے۔ اسکول میں درپیش چیلنجز کے بارے میں انہوں نے کہا، میرے والدین نے عام بچوں کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے مجھے باقاعدہ اسکول میں داخل کرنے کا فیصلہ کیا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 38 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 35 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 73 روپے اور 38 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے اور 70 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے اور 22 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 50 پیسے، یورو پے دے رہا ہے 73 روپے اور 43 پیسے،
انڈیا کی اگر بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فارورڈ بینک دے رہا ہے 22 روپے 1 پیسے، SCC پہ 21 روپے 85 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 88 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 95 پیسے، منی گرام 21 روپے 90 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 87 پیسے۔ اور جو ہے اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔